बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िर काम जस्टिस आमिर फ़ारूक ने तमाम मेहनत और तमाम बारीक वारदातों के ऊपर पानी डाल दिया। आज बड़ा हुक्म और बड़ा ऑर्डर जारी किया गया है। किस तरह नून लीग और इलेक्शन कमीशन की मंजी उन्होंने ठोकी है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखते हैं। कुछ चीज़ें मैंने पिछले व्लॉग में आपके साथ शेयर कर दी थी और अब कौन सा बड़ा ऑर्डर जारी किया गया ये आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ नाज़िर हम पीटीआई ने भी इसके साथ ही एक बड़ा मास्टर स्ट्रोक खेला है, जिसमें जैसे सामिर फ़ारूक और पीटीआई वालों ने मिल के जो है ये जो आपको पता है कि मुक़्तदरा की जानिब से बारीक वारदातें जो हैं वो नाकाम बनाई जा रही हैं। इस तरह नाज़िर हम इमरान खान साहब ने आम मुआफ़ी का ऐलान किया है। इसके पीछे क्या चल रहा है, दो तीन डिफरेंट चीज़ें चल रही हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। और सबसे पहले स्टार्ट यहाँ से ले लेते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी या पाकिस्तान छोड़ जाने वालों के लिए जो है वो गवर्नमेंट ने, इस हुकूमत ने जो है वो ख़तरे की घंटी बजा दी है। ये क्या मामला, ये भी एक्सक्लूसिव बड़ी अहम स्टोरी जो आपके सामने रखनी है और आपको इसका जो है वो इल्म भी होना चाहिए, जो ख़ासकर पाकिस्तान छोड़ चुके हैं या पाकिस्तान छोड़ना चाह रहे हैं या पाकिस्तान छोड़ करके जाना चाह रहे हैं या जो अभी जा रहे हैं, उनके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़िर हम सबसे पहले तो ये जो बारीक वारदात डाली गई है गवर्नमेंट की जानिब से, जो एक कदम उठाया गया, और आपको पता है आप अगर थोड़ा सा अपनी सोच को थोड़ा यानी कि घुमाएंगे या माजी में थोड़ा जाएंगे, जैसे अरशद शरीफ के साथ हुआ, अभी बैंकर इमरान रियाज को जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही थी, कुछ सहाफ़ी अभी भी बाहर हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग बाहर हैं, तो ये बारीक वारदात डाली जा रही है। पाकिस्तान एक क्योंकि पाकिस्तान के अंदर साजगार माहौल नहीं है, रोज़गार नहीं है, बहुत लोग छोड़ के गए 2023 के एंड में, लाखों की तादाद में लोग जो हैं वो मुल्क छोड़ कर के गए। तो अब जो है वो मोहसिन नकवी की जानिब से, इस गवर्नमेंट की जानिब से मेरी नज़र में एक नेगेटिव पहलू है जो किया जा रहा है, और या जो इस वक्त ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके लिए है। वो क्या है नाज़िर काम, अब ये जो ख़बर है वो जनाब ये है कि जो मुल्क बैरून मुल्क पनाह लेने वाले पाकिस्तानियों को पासपोर्ट ना जारी करने का फ़ैसला किया गया। यानी कि जो बैरून मुल्क जा चुके हैं, बैरून मुल्क उन्होंने पनाह ली हुई है, तो उनको पासपोर्ट ना जारी करने का फ़ैसला किया गया। ये कह लें कि एक बड़ा, मैं कहता हूँ कि एक नेगेटिव पहलू है, क्योंकि डेफिनेटली लोग रोज़गार के लिए किसी न किसी मजबूरी के लिए गए हुए होते हैं, और उनको अपने मुल्क से जहाँ उनकी जमपल होती है या जहाँ वो रहे हैं कि लगाव होता है। आपको पता है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का पूरा फोकस पाकिस्तान के ऊपर होता है, और जितनी पॉलिटिक्स या बाकी मामलात के अंदर वो इंटरेस्ट ले रहे होते हैं, पाकिस्तानी खुद भी नहीं ले रहे होते, या जितना उनको नॉलेज होता है पाकिस्तानियों को भी उतना नॉलेज नहीं होता, इतना यानी कि उनको लगाव होता है पाकिस्तान के साथ, तो उनके साथ ये ज़्यादती मेरा ख्याल है की जा रही है। और उसके बाद नाज़िर का वज़ीर दाखिला की जानिब से बड़ा फ़ैसला ये मुल्की सलामती और सिक्योरिटी के तनाजुर में किया गया। और पता नहीं ये कौन सी मुल्की सलामती और सिक्योरिटी तनाजुर में किया गया, पहले तो इस तरह की कोई मिसाल भी देते कि कोई जनाब सलामती या सिक्योरिटी का कोई इशू बने हैं। बाकी नाज़िर का उन्होंने कहा कि मोहसिन नकवी ने अपनी वजारत को इस सिलसिले में इकदाम करने की हिदायत जारी कर दी हैं, और मोहसिन नकवी की हिदायत पर वफाकी वज़ीर दाखिला ने इस हवाले से मरासला वजारत ख़ारजा और दीगर मुतल्लिक़ा काम को भी इरसाल कर दिया। यानी वजारत दाखिला को भी तमाम चीज़ों से आगाह कर दिया गया, और वजारत की जानिब से जारी मरासले में कहा गया कि ऐसे तमाम पाकिस्तान जो किसी भी बुनियाद पर दूसरे ममालिक में पनाह लेंगे उनको पासपोर्ट नहीं मिलेगा। और ज़राए ने दावा किया कि ऐसे पाकिस्तानियों के पासपोर्ट मनसूख कर दिए जाएंगे और उनकी दोबारा तजदीद भी नहीं की जाएगी, यानी कि रीन्यू नहीं किया जाएगा, उनको दोबारा पासपोर्ट नया नहीं बना करके दिया जाएगा। और ये नाज़िर काम उन्होंने लिखा, जो उन्होंने वजूहात बताई, कुछ मैंने आपके सामने रखी भी, वो ये उन्होंने कहा कि रवां साल के अवाइल में पासपोर्ट के निज़ाम में शफाफियत लाने के लिए कि नई पासपोर्ट अथॉरिटी और पाकिस्तान इमिग्रेशन पासपोर्ट एंड वीज़ा अथॉरिटी के काम की तजवीज़ वफाकी हुकूमत को अरसाल की गई थी, और नई पासपोर्ट अथॉरिटी के काम के लिए तरमीमी ऑर्डिनेंस के मसवदे में कहा गया था कि ये डिजिटल इमिग्रेशन, ई वीज़ा, एमरजेंसी ट्रैवल डॉक्यूमेंट, और इसके बाद जो रेडेबल पासपोर्ट्स हैं वो जारी किए जाएंगे। और मसवदे में कहा गया कि अथॉरिटी पाकिस्तानी शहरियत का सर्टिफिकेट भी जारी करेगी। अथॉरिटी को पासपोर्ट, वीज़ा, तमाम दाखिली और खारजी पॉइंट्स पर इमिग्रेशन के अख्तियारात होंगे। इसके अलावा नेशनल बॉर्डर मैनेजमेंट, एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट, पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट, FCL से मुतल्लिका मुख्तलिफ सिस्टम्स के भी अख्तियारात होंगे। यानी कि तमाम चीज़ें जो हैं वो बड़ी छानबीन करके जो है वो चीज़ें चलाई जाएंगी, और इस तरह ये मामला जो हैं वो किए जाएंगे। ये एक हरकत की गई है इस गवर्नमेंट की जानिब से।
اس کے بعد ناظرین ہم جو اگلی خبر ہے وہ لے لیں، اور وہ خبر یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ ایک کیس چل رہا تھا. یہ میں آپ کی انفارمیشن کے لیے، منال جو ریسٹورنٹ ہے وہ نیشنل پارک کے اندر ہے. تو آج اس کی جب سماعت ہوئی تو نیشنل پارک کے اندر یعنی کہ منال سمیت جتنے بھی ہیں، چیف جسٹس قاضی فائد عیسیٰ صاحب کی جانب سے حکم جاری کیا گیا کہ ان تمام کو کہیں باہر شفٹ کیا جائے، کیونکہ انہوں نے کہا جی 3 ماہ کا انہوں نے ٹائم دیا، 4 ماہ کا ٹائم مانگا تھا منال والوں نے. تو ایک تو یہ خبر ہے، یعنی کہ کیس چل رہا تھا منال ریسٹورنٹ کی شفٹ کرنے کے حوالے سے، تو اس میں یہ فیصلہ آیا اور 3 ماہ کا وقت دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین کا اگر آپ کو میں خبر دوں، جو جیسے عامر فروق اور دوسری جو پی ٹی آئی نے ماسٹر اسٹروک ملا. اب آپ کو پتہ ہے کہ جو الیکشن کمیشن نے اس وقت چیزیں کی ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ ٹربیونل چینج کرنے کی منظوری دی اور جو آرڈیننس آیا اور یہ تمام چیزیں، اب اس کو ناظرین کرام جو تینوں امیدوار ہیں، شعیب شہین، علی بخاری اور عامر مسعود مغل، ان کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں متفرق درخواستیں دائر کر دی گئی، جس میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا ٹربیونل ٹرانسفر کرنے کا فیصلہ غیر قانونی ہے، اور 30 مئی کو ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں الیکشن کمیشن فریق تھا، تو اپنے ہی ایکٹ کا خود جج ہونا شفافیت کے تقاضوں کے منافی ہے. الیکشن کمیشن کا 10 جون کا فیصلہ اور 7 جون کو الیکشن ٹربیونل تعیناتی غیر قانونی ہے، لہٰذا انہیں معطل کیا جائے. تو یہ ایک یعنی کہ فیصلہ اس حوالے سے آیا، اور یعنی کہ انہوں نے چیلنج کر دیا. اب اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھ دی تھی، اور جیسے عامر فروق صاحب آج کافی برہم تھے، انہوں نے برہمی کا اظہار کیا، اچھا خاصا کھینچا الیکشن کمیشن کے نمائندوں کو، لا آفیسرز کو، اور انہوں نے کہا کہ آپ نے کیوں ویٹ نہیں کیا اور کیوں آپ نے یہ تمام چیزیں کی، ریکارڈ منگوا کر کے، اور پھر آپ نے یہ آرڈر جاری کیا جبکہ آپ کو پتہ تھا کورٹ میں یہ تمام چیزیں لگی ہوئی ہیں، تو آپ کو انتظار کرنا چاہیے تھا. پھر ناظرین کرام وہ شدید برہمی کا اظہار کیا. پھر جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ جو الیکشن کمیشن میں درخواست گئی ہوئی تھی، اس میں جو جسٹس طارق محمود جہانگیری ہیں، ان کے حوالے سے کچھ آبزرویشنز دی گئی تھی، کچھ چیزیں کہی گئی تھی کہ اقربا پروری اور اس طرح کے الزامات لگائے گئے تھے، یعنی کہ جس کی بنیاد کے اوپر یہ ٹرائل ٹربیونل جو ہے وہ تبدیل کیے جائیں. تو اس میں جو ہے وہ کافی برہم نظر آئے جو چیف جسٹس عامر فروق صاحب. انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے تو جو چیزیں اس میں ہوئی وہ یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ انجم وکیل کی الیکشن کمیشن کے سامنے درخواست میں انہوں نے کہا کہ جو توہین آمیز الفاظ استعمال کیے گئے ہیں، اس پر انہوں نے کہا کہ خدا کا خوف کریں، ہائی کورٹ کے جج کے حوالے سے ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں، انجم وکیل کو بلاؤں گا، توہین عدالت کا نوٹس بھی جاری کروں گا، یہ الزامات جھوٹے ثابت ہوئے تو جیل بھی جا سکتے ہیں. یعنی انہوں نے کہا کہ یہ توہین عدالت کا نوٹس جاری کروں گا، اور جو الزامات انہوں نے لگائے ہیں، فاضل جج ہیں، وہ اس جج کے عدالت کے کوئی مجسٹریٹ نہیں ہیں، اور آپ جناب اگر الزامات جو لگائے ہیں وہ ثابت نہیں کریں گے تو جیل بھی جائیں گے. پھر انہوں نے کہا کہ سوچ سمجھ کر بحث کیجیے گا، جو ڈیفینڈ کر سکتے ہیں وہی ڈیفینڈ کریں، مجھے ان کے اختیارات کا بھی پتہ ہے اور اپنے اختیارات کا بھی پتہ ہے، پاؤں پر کلہاڑی مارنی ہے تو بتائیں، میں ابھی فیصلہ معطل کر کے ریکارڈ واپس منگوا کر ٹربیونل بحال کر دیتا ہوں، جو مقصد حاصل کرنا چاہ رہے ہیں وہ نہیں ہونے دوں گا. یہ انہوں نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے چیف جسٹس سے مکالمہ کیا، یعنی کہ الیکشن کمیشن اور باقی جو لوگ میں نے کہا نا ٹھیک ٹھاک آج انہوں نے کلاس لی، منجی ٹھوکی، اور جناب اس کے بعد انہوں نے ناظرین کرام اس حوالے سے جو ہے وہ اب انہوں نے 24 جون تک سماعت ملتوی کر دی ہے، اور جو آرڈر جاری کیا ہے وہ یہ ہے کہ جو نئے ٹربیونلز بنے ہیں ان کو انہوں نے جو ہے وہ کارروائی سے روک دیا ہے نیکسٹ سماعت تک، 24 جون تک، یعنی کہ نئے ٹربیونلز جو بنے ہیں وہ اب جو ہے وہ کسی قسم کی کارروائی نہیں کر سکیں گے. اس کے بعد ناظرین ہم عمران خان صاحب کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، جو عام معافی والا معاملہ ہے، آج بیرسٹر گوہر نے ان سے ملاقات کی اور انہوں نے یہ خبر دی کہ عمران خان صاحب کہتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے وہ خط لکھنے کا بھی فیصلہ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ میں ملک کی خاطر جو ہے وہ، آپ کو پتہ ہے کہ 2 شرائط انہوں نے رکھی کہ 9 مئی کے اوپر جوڈیشل کمیشن اور سیاسی جو ہمارے کیسز ہیں وہ میرٹ کے اوپر سنے جائیں، اور جناب میں ہر فریق کے ساتھ بیٹنگ لیے تیار ہوں. اب بیرسٹر گوہر نے یہ کہا ہے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہ انہوں نے عام معافی کا اعلان کیا. انہوں نے کہا میں تمام کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، اور انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے جو ہے وہ ڈیفینیٹلی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ چیزیں مذاکرات کے ساتھ ہی حل ہوتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کے اوپر بھی پروپیگنڈا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. اور اس حوالے سے میں نے آپ کے سامنے رکھا کہ 2-3 چیزیں چل رہی ہیں. ایک جانب تو عمران خان صاحب کا خط، مذاکرات والی بات،
اور دوسری جانب کوئی صحافیوں کی جانب سے رپورٹ کیا جا رہا ہے کہ عمران خان صاحب نے بڑے سخت احکامات جاری کیے ہیں کہ جناب جو اس وقت چیزیں ہیں کہ جناب آپ تیاری کریں، بھرپور احتجاج کی تیاری کریں، کسی بھی وقت کال دی جا سکتی ہے. تو یہ چیزیں سمجھ سے باہر ہیں کہ اتنی لمبی ایفرٹ، پارٹی توڑی گئی، اور اس کے بعد جو ہے وہ کارکنان کے ساتھ جو کچھ ہوا، عمران خان صاحب کے ساتھ خود جو ہوا، ان کی اہلیہ کے ساتھ جو ہوا، الیکشن چوری کیا گیا، اور اتنی آسانی سے جو ہے وہ کس طرح عمران خان صاحب یعنی کہ پیچھے ہٹ سکتے ہیں یا بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. بات چیت تو پھر پہلے بھی کر سکتے تھے. تو یہ دو ڈفرینٹ چیزیں چل رہی ہیں. تضاد اس وقت آ رہا ہے کہ جیسے حامد رضا صاحب نے بھی بیان دیا کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ آپ نے کوئی احتجاج، کوئی ورکر کنونشن نہیں کرنا، کہ پہلی ورکر بڑی مشکل میں. لیکن دوسری جانب عمران خان صاحب کی جانب سے یہ چیز بھی آتی ہے کہ جناب بھرپور احتجاج کریں، ورکرز کنونشن کریں، جس کے بہاف کے اوپر حماد اظہر بھی باہر آئے اور انہوں نے بھی ورکر کنونشنز کیے. تو یہ دو ڈفرینٹ چیزیں چل رہے ہیں. کچھ نہ کچھ تو جو ہے وہ پک رہا ہے کہ باہر آ کر کے اس طرح کے ٹھنڈے پیغامات دیے جا رہے ہیں. تو یہ اب تک یہ ہم اپڈیٹس ہی اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.